سجاد سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں آپ یہاں پر آ کر رنر اپ ٹیم کو اس ٹرافی یہاں سے لے لیں اور میں دوری سے بات کرتا ہوں سجاد سے کرتا ہوں اور یہاں پر آ کر ٹیم کو کیپٹن کے لیے بہت بہت شکریہ کہ آپ کی اتنی طرح تشریف کر آپ اتنے کی ساتھ اور آج کی ٹیم کا مبارکباد آپ لوگ نے پھر سے ایک بار آج کی میچ کو جیت کر اپنا ٹرافی اپنے نام کرنے میں آپ کامیاب ہوئے اور امید کرتے ہیں آنے والے دنوں میں آپ اسی طرح سے ٹورنامنٹ میں پارٹیسپیٹ کریں گے اور اپنا اچھا کارکردگی دکھانے کی کوشش کریں گے